ونستغفره نستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا مثل له ولا مثال له ولا مماثل له لا نظير له ولا ند له ولا ند له سرمدي أزلي أبدي دهري ضيمومي لا أول له ولا آخر له هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وكريمنا وتبيبنا وتبيب قلوبنا وعوننا وعياننا ومعيننا وملجأنا ومأوانا ومولانا وأولانا در الله المكنون سر الله المخزون حبيبنا طبيبنا مصحوبنا ومحبوبنا ومقصودنا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في كلامه المجيد
وفرقانه الحميد وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون قال الله تعالى في شان حبيبه صلى الله عليه وسلم مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يا حبيب الله أنا بندر أتلا صلى الله عليك وسلم يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله حضرت موسیٰ علیہ السلام کا مختصر ذکر ہو گیا ہے اللہ نے انہیں 10 احکامات دیے تھے تورات کتاب بھی تھی لیکن یہ 10 کے 10 جو ہیں ایک اس میں حقوق اللہ ہے 9 حقوق العباد ہیں یہ 10 کے 10 اسلام میں بھی اسی طرح ہیں اللہ تعالی قرآن مجید میں بنی اسرائیل کا یہودیوں کا جب ذکر کرتے ہیں تو اچھے انداز میں نہیں کرتے یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین اے بنی اسرائیل تم یاد کرو میری نعمتوں کو اور میں نے تمہیں جہانوں پر فضیلت دی تھی اللہ انہیں جتا رہا ہے کہ تم یاد کرو کہ میری کتنی تم پر نعمتیں تھیں جو تم نے مانگا میں نے دے دیا جب آدمی اپنی نعمتیں جتلاتا ہے نا کوئی تو اس کے اندر منفی پہلو ہوتا ہے کہ یاد کرو بھائی میں نے تمہارے ساتھ کیا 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 مطلب یہ ہے کہ تم اچھے نہیں ہو میں نے تو بڑے احسان کیے لیکن تم احسان فراموش نکلے یہ مطلب یہ 10 احکام اللہ نے نازل کیے ہیں قرآن مجید میں انہیں اس حوالے سے رکھا ہے کہ حضرت موسیٰ کلیم اللہ کو اللہ نے 10 احکام دیے کہ اپنی قوم کو جا کر کہو کہ یہ کام کرے انہوں نے نہیں کیے اللہ فرماتا ہے یہ بڑی ناپسندیدہ قوم ہے یہی 10 حکم اسلام میں بھی رکھے یہی 10 احکامات اسلام میں بھی رکھے ان 10 احکامات کی نافرمانی میں اللہ بنی اسرائیل کو اچھا نہیں سمجھتا تو اگر مسلمان بھی وہی کام کرے تو کیا اللہ اس سے راضی ہوگا اس لیے اللہ نے اس میں رکھا ہے کہ اے لوگو بنی اسرائیل کو میں نے یہ 10 احکامات دیے تھے انہوں نے نافرمانی کی اور راندہ درگاہ ہو گئے
غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، جب آپ پڑھتے ہیں تو اس میں آپ دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ ہمیں ان لوگوں جیسا نہ بنا، ان کے نقش قدم پر نہ چلا جن پر تو غضبناک ہوا اور جو گمراہ ہو گئے. اس سے مراد یہود و نصارہ ہے. تو گویا آپ روز نماز کے اندر یہ دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ ہمیں بنی اسرائیل یہودیوں کے پیچھے نہ لگا. تو پھر یہ مطلب نکلتا ہے کہ یہودی جو کچھ کرتے تھے یا اللہ ہمیں اس سے بچا، ہم ایسا نہ کریں. اور اگر ہم بھی وہی کام کرتے ہیں جو یہودی کرتے ہیں تو گویا ہم میں ان میں پھر فرق کیا ہوا؟ وہ 10 احکامات یہ ہیں. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ، اور جب ہم نے بنی اسرائیل سے ایک پکا وعدہ لے لیا، یعنی یہ وعدہ کر کے آپ نے بھی وعدہ کیا ہے، آپ کو یاد نہیں پڑتا، جب آپ مسلمان ہیں تو گویا آپ باؤنڈ ہو گئے ہیں، آپ نے ایک وعدہ کر لیا ہے اللہ اللہ کے رسول سے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کہا، تو پھر آپ پھنس گئے ہیں. اگر اس میں رہنا ہے تو پھر آپ نے اس میں پھنسے رہنا ہے، ایک حد ہے، یہ نہیں کہ پھر جو مرضی کریں آپ. اللہ فرماتا ہے ان سے وعدہ کیا لیا کہ لا تعبدون الا اللہ، اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں کریں گے. انہوں نے بچڑا بنا لیا، نافرمانی شروع ہو گئی. ایک ایک پر غور کرتے چلے جائیں آپ کہ کیا ہم میں بھی یہ خرابی تو نہیں ہے. لا تعبدون الا اللہ، اب یہ تو کوئی نہیں مانے گا نا کہ ہم اللہ کے سوا، سارے اللہ کی عبادت کرتے ہیں. ٹھیک ہے. نیکسٹ ہے وبالوالدین احسانا، والدین پر احسان کرو. یہ دیکھ لیں آپ کیا والدین آپ سے راضی ہیں، قبر میں ہیں تب بھی راضی ہیں، کیونکہ جو کچھ آپ نے ان کے ساتھ سلوک کیا ہے اس کی بنیاد پر انہوں نے ناراض اور خوش ہونا ہے. اگر یہاں ناراض تھے تو قبر میں بھی ناراض ہیں، اگر یہاں راضی تھے تو قبر میں بھی راضی ہیں. اگر آپ سے کوئی کوتاہی ہو گئی ہے اور وہ ناراض گئے ہیں تو اب کیا کرنا ہے؟ اگر آپ کے والدین زندہ ہیں اور کوتاہی ہو گئی ہے وہ ناراض ہیں تو پھر کیا کرنا ہے؟ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، دو گے. وَذِي الْقُرْبَى، قریبی رشتہ دار، چاچے، مامے، پھوپھیاں، سارے ماسیاں، یہ راضی ہیں آپ سے؟ یہ بھی دیکھنا ہے. آہستہ سب پکڑے جا رہے ہیں سارے ہی، کیونکہ رشتہ دار تے راضی ایسا ملے تو کسی دا بھی نہیں، یعنی جتھے تک میں جاننا ہوں اسی طرح ہی ہر تھاں ہونا ہے. کسی دا چاچا ناراض ہے، کسی دا ماما ناراض ہے، کسی دا مامے نال ساری عمر بول چال نہیں، کسی دا چاچا ساری عمر گھر نہیں بڑھیا تو پھر مسلمان کہتا میں تے بڑا ٹھیک نماز پڑھ رہا ہوں. میرا گنی چلو. لا تعبدون الا اللہ، وبالوالدین احسانا، وذی القربا، اگے ول یتاما، یتیماں تے ہاتھ رکھنا، ول مساکین، محتاجاں تے. وقولوا للناس حسنا، لوکاں نال اچھی گفتگو کرنی. چھ ہو گئے. سوچ لو تہاڈی زبان تو دوسرے محفوظ نے، خوش نے، کدھرے ایڈی کرخ تے نہیں کہ بول دیو تے اللہ بندے کہندے نے یا اللہ اے چودھری صاحب نہ ہی آؤں ادھر. چھ جسلے ایتھو تک پہنچو تو پھر اللہ فرماندا ہے وَأَقِيمُ الصَّلَاةَ، مسیتے ان تو پہلا پلا ہے، سارے راضی کر لو، والدین کو راضی کر لو پھر مسیتے آنا، عزیزوں اقارب کو راضی کر، ان کے حقوق دے کے پھر آنا، یتیموں مسکینوں جن کا کوئی حق بنتا ہے نا، اور لوگوں سے اچھا سلوک کر کے، اچھی گفتگو کر کے پھر وَأَقِيمُ الصَّلَاةَ. اگر ماں باپ ناراض ہیں کوئی ضرورت نہیں ہے،
عزیزوں اقارب کے حق اگر دبائے ہوئے ہیں کوئی ضرورت نہیں ہے، کچھ فرق نہیں پڑے گا آپ کو، آنے جانے آنا جانے لگا رہے گا. یتیموں مسکینوں کا حق اگر مارا ہے زبان سے لوگ خوش نہیں ہیں. اگے اٹھواں، وآتوا الزکاۃ، پھر زکاۃ نامہ، لا تسفکوا دماءکم، لوکاں دا خون نہ بہاؤ. اتھے تے موقع بنے سہی، کوئی گل کر کے ویکھو، کوئی سن پہلا آیا سمجھ. لا تخرجون انفسکم من دیارکم، لوکاں دے جگہ تے قبضہ نہ کرو. اے دس جے دس ویکھ لو، یہ کنیاں کا سفتاں پائی جاندیاں نے پیاں، سارا الگ الگ موضوع ہے، ایک پر بات کر لیتے ہیں. وبالوالدین احسانا، والدین دے نال اچھا سلوک کرو، اس پر بات کرتے ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اور اللہ تعالی نے بھی قرآن و حدیث میں بے شمار آپ کو آیات و احادیث ملیں گی کہ والدین پر بڑا زور دیا. والدین کو راضی کر لو، والدین کو راضی کر، ان کی فرما برداری بڑا کچھ، ان سے اچھا بولو یہ بڑا. پتہ سی نا جس لیے والدین بوڑھے ہو جائیں تو پھر اولاد ذرا کمان والی ہوگا، پھر تو قابو نہیں آتی. والدین بچارے ڈرتے ہیں کہ انہیں بولنے ہی اٹھا ہے. چنانچہ پھر اللہ فرماتے ہیں، پھر ادھر شروع کرنے ہیں، وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ، تیرے رب نے تمہیں حکم دیا ہے کہ تو اللہ کی عبادت کر. وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، حقوق اللہ میں سب سے پہلا حق اللہ کا، بندوں کے حقوق میں سب سے پہلا حق والدین. اِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ، دونوں میں سے ایک یا دونوں میں کوئی بوڑھا ہو جائے تو انہیں اف تک نہ کہے. ولا تنہرہما، انہوں کلیا نہ چھڈ، انہوں کول بو دوترے پوترے کول بٹھاؤ، بلکہ کہو جی ابا پرانا جی اسی تینوں کوئی اور تذیب سکھانے آپ نڑے نہ لگن دیو، کلا ہی بےچارا بیٹھا رہے. ولا تنہرہما وقل لہما قولا کریما، انہوں دما نال بڑی سونی گفتگو کر، آل چال پوچھ دا رہو. واخفض لہما جناح الذل من الرحمہ، انہاں دے پیراں دے تھلے بازو رحمت دے بازو بچھا دے. وقل رب ارحمہما، اللہ نال گل کر، دعا کر، اے اللہ میرے ماں باپ پر رحم کر جس طرح کہ بچپن میں میرے ساتھ یہ رحم کرتے تھے. کہا انج کر. سورہ لقمان میں اللہ تعالیٰ جل شانہ نے تھوڑی سی وضاحت کر دی، فرمایا وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ، ہم نے والدین کو ہم نے انسان کو تاکید کر دی. تو کی حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ، تیری ماں نے اپنے پیٹ میں تمہیں مصیبتوں میں رکھا، مصیبت در مصیبت. وَفِصَالُهُ عَامَيْنِ، دودھ پلایا پھر. اَنِشْكُرْ لِي وَلِوَالِدَيْكَ، میرا بھی شکر کر تے انہوں کا بھی شکریہ ادا کر. اللہ فرمانا میرا شکر تے والدین کا شکر نال کٹھا کیا. ادھر کہا کہ دعا مانگ، وارحمہما کما ربیانی صغیرا، اے اللہ میرے ماں پا پر رحم کر جس طرح انہوں نے میرے ساتھ رحم کیا. ادھر کہا کہ اے بندے انشکر لی ولی والدیک، میرا بھی شکر ادا کر، اپنے والدین کا بھی شکر ادا کر. اے اللہ تیرا شکر کیوں کہا، میں نے تمہیں صحت دی، میں تمہیں لنگڑا لولا کانا بھی بنا سکتا تھا، ماں کے پیٹ کے اندر ہی کوئی ایسا نقص پڑ جاتا، ٹانگ ایک چھوٹی ہو جاتی، بازو نہ ہوتا. ساری عمر جو کچھ تجھے دیا وہ میں نے دیا، میرا شکر ادا کر، تو شکر ادا کر سکتا ہی نہیں. لیکن کہا کہ اپنے ماں باپ کا بھی شکر ادا کر، کتنی مصیبتوں میں تجھے انہوں نے اتنا بڑا کیا، تو اتنا بڑا جوان ہٹا کٹا یوں نہیں بیٹھ بن گیا. چنانچہ اللہ فرماتے ہیں کہ میرا بھی شکر، ماں باپ کا بھی.
پھر حدیث پاک کے کہ جو آدمی بندوں کا احسان نہیں مانتا وہ اللہ کا بھی احسان مند رہے گا. بندے بھی کم مانتے ان کا احسان شکر ادا کرنا چاہیے. تو گویا اللہ نے یہاں تھوڑی سی وضاحت کی کہ تیری ماں نے کتنی مصیبتیں ذرا اندازہ لگا لے. اس دوران پیٹ میں جب تو ہے کتنی مصیبتیں انہیں پڑتی ہیں یہ تو پتا ہوتا ہے خواتین کو ہی. اور پھر جو ہے وہ پیدائش کے طور پر خواتین مر بھی جاتی ہیں اس پروسیس سے گزرتے ہیں. آپریشن یہ وہ آدمی سوچے نا ذرا. تو پھر انہیں سمجھ آئے کہ ماں نے تو کتنا کچھ میرے واسطے کیتا ہے تو میں کی کر رہا ہوں. کیونکہ ماں خاتون تھی, خاتون زیادہ مظلوم ہر معاشرے میں ہوتی ہے نسبتاً, اس لیے اللہ تعالیٰ نے ماں کا ذکر کر دیا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک صحابی آیا, انہوں نے کہا مسئلہ ہی پوچھ لیے. انہیں آ کے عرض کیتا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنو اے دسو کہ میں سب تو زیادہ حق میرے تک کدا ہے کہ میں وہ حق ادا کراں. فرمایا امک تیری ماں کا. انہیں کہا جی پھر. نبی پاک نے پھر فرمایا امک تیری ماں. انہیں کہا جی تیجی باری پھر. فرمایا امک تیری ماں. چوتھی باری انہیں پھر پوچھا فرمایا ابو کا تیرا باپ. تین مرتبہ ماں کا ذکر کیا اور چوتھی مرتبہ باپ کا. پتا سی کہ پیو نے تو ڈنڈے نال بھی منوا لینا. تگڑا پیو ہوئے نا, تنخواہ ٹھیک ٹھاک ہوئے تو پھر اولاد جڑی من نہیں جانتی. اس کی تم نے وراثت بھی لینی ہے, اپنی جائیداد بیچ بھی سکتا ہے. ماں ایک ایسی کمزور گھر میں خاتون ہے کہ جو سارے گھر کا تحفظ کرتی ہے, ساری اولاد کا درد اس کے دل میں ہوتا ہے, لیکن اولاد اسی کا کہنا نہیں مانتے. پھر ایک گلاں اتھے کہیاں نبی پاک نے اس معاشرے وچ تے انج جس طرح میں تے کہاں تین بیویاں کر لو تسی تے کرنیاں کی نے تہاڈے گھر دے مگر سارے میرے تسی بھی سانو کہڑے حالاں جائے دے کیونکہ معاشرے میں نہیں چلتا. اس معاشرے میں خاتون کا کوئی مقام نہیں. بچپن جو زندہ ہی درگور کر دیو, جب وڈی ہو ہی گئی ہے ماں تو کوئی ایسی کوئی وراثت نہیں, بہن دی وراثت نہیں, تی دی وراثت نہیں, ماں دی وراثت نہیں. اور پھر اگر چار بیویاں ہیں ایک وچوں ایک منڈا ہے جڑا وڈا ہے, پیو مر جاوے تو دوجیاں جڑیاں نے اودیاں مترئی ماواں او اونوں وراثت مل جاندیاں نے بطور بیوی. قانون ہے اتھوں دا. اس معاشرے میں نبی علیہ السلام نے بات کی کہ تیری ماں جو ہے اس کو راضی کر لے اگر تو نے میرے پاس آنا ہے, اگر کلمہ پڑھ کے میرا امتی کہلانا ہے اور اللہ کا بندہ اگر بننا ہے تو ماں کو راضی کر لے. جنیاں خواتین سن ساریاں راضی ہو گئیں اس معاشرے دیا. جنیاں سن جنہاں نو کچھ نہیں سی وکدیاں سن بڈیاں, ہن تے فلماں بن گئیں جناب ٹوٹا کے جتنا جانور. اس خاتون کو اتنا تحفظ دیا لیکن خاتون نے نہیں مانا. آج تک یہ کہہ رہی ہے مجھے پتہ نہیں کیا کیا دو, دوپٹہ لاؤ میرا یہ وہ. حالاں اسلام نے کہا بچ جاؤ, عمر جب ذرا بڑی ہوگی تمہیں سمجھ آ جائے گی کوئی والی وارث نہیں بنے گا, یہ سب جوانی کی باتیں ہیں. اگر شرافت سے زندگی گزارو گی گھر والے بھی احترام کریں گے, محلے دار بھی کہیں گے بڑی خاتون نیک ہے. یہ تو جوانی جو ہے چار دن ہے. تو اس معاشرے میں فرمایا کہ ماں, ماں راضی ہو گئی ساری جتھے ماما سن. صحابہ اکرام آئے ہیں نا حضرت ابو ہریرہ بڑے گرم, کہنے لگے یا رسول اللہ میری ماں تو بڑا برا بلا کہندی جی. میں دل کیتا مار دیا تھا لیکن تسی فرمایا تھا کچھ کہنا نہیں. انہیں کہ ابو ہریرہ ماں منو ماری دا نہیں ہوندا, دعا کرنے تیری ماں واسطے تو بھی آمین کیا گل بن جاندی ہے تو یہ بھائی چاہنا ہے نا. انہیں ہاتھ اٹھائے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ہاتھ اٹھائے اللہم اہدے لام ابی ہریرہ. اے اللہ ام ہریرہ یعنی ہریرہ کی ماں کو ہدایت دے دے. ابو ہریرہ دا عقیدہ سی کہ تمہارے منہ سے جو نکلی وہ بات ہو کے رہی, جو ہونے والی تھی آخر وہ بات ہو کے رہی. آمین کہہ کے گھر کو لوٹ گئے. عقیدہ تھا کہ میرے نبی نے ہاتھ اٹھایا ہے, میرا نبی جب بھی دعا مانگتا ہے اللہ حضرت فرماتے ہیں اجابت میں جھک کر گلے سے لگایا, بڑھی ناز سے جب دعائے محمد.
مطلب ہے کہ جدو حضور نے دعا کی تھی اللہ نے اگے ود کے قبول کی تھی. اجابت نے جھک کر گلے سے لگایا, اجابت نے جھک کر گلے سے لگایا, بڑھی ناز سے جب دعائے محمد. خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم اور خدا چاہتا ہے رضائے محمد. تو ابو ہریرہ دوڑ دے کر گئے, ماں بڑی گرم سی, جس لیے آئے جا کے دروازہ کھڑکایا تے اندروں ماں نے کنڈا ماریا سی, اندو بڑی آہستہ بولی توقف یا ابی ہریرہ. ابو ہریرہ ٹھہر جا, انہیں کہا جی تم گیا سا بڑی سخت طبیعت تے بڑی پیار نال کہندی کہ پتر ذرا ٹھہر جا, نبی کی دعا ہوئی نا وہ کر بیٹھے کم ہو گیا. دروازہ کھولا, کھولتے ہی بیٹے کو دیکھ کے پڑھ لیا شہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد الرسول اللہ. پوچھیا کہ اما ہویا کہ کس قدر مجھ کو مدینے کی فضا بھاتی ہے, سانس لیتی ہوں تو جنت سے ہوا آتی ہے, سانس لیتی ہوں تو جنت سے ہوا آتی ہے. کہ ماما نو ماری دا نہیں ہوندا, انہیں کیا تو دعا کرا ماں نو, کہتا میں مارنا. میں تو بات ہو رہی تھی کہ اس معاشرے میں ماں کا یہ مقام. پھر فرمایا کہ جنت جا, پوچھا جنت جانا کس طرح کیا ہے, تو بڑا اوکھا ہے لیکن الجنت تحت اقدام امہاتکم, جنت تمہاری ماں کے قدموں تلے ہے, جاؤ گھر چلے جاؤ. اتنے اکثر اسی برا نہ منانا پیران دے منن والے, وہ گھر جنت تلاش نہیں کرتے, کہندے نے میں تے جانا ہے تونسا شریف, میں جانا ہے فلانے شریف, اتے پھر جائیں اگر ماں پیو ناراض نے تو بالکل تونسے نہ جائیں. بالکل دادا صاحب, داتا صاحب تو کتے رہ گیا, مدینے میں نہ جائیں اگر ماں ناراض, بالکل نہ جائیں, ایویں پیسے ضائع 70,000 جانا ہی تیرا. خانہ کعبہ کا طواف نہ کرنا اگر ماں ناراض ہے. مولانا نظام الدین اولیاء فرماتے لکھتے ہیں, کہتے ایک بزرگ مینوں ملیا, انہوں نے کیا کہ میں نیت کی تھی سی کہ میں خانہ کعبہ دا طواف کراں گا, حج کراں گا, کروں, نکل پیا. کہندا میں بغداد شریف گیا تے رات پی گئی, جانا سی بھی اج نوں رات ہوئی تو میرے آقا حضور تشریف لے آئے. فرمایا کتھے جانا ہے, کیا حج کرنے, کیا حج تے تیرے گھر تیری ماں بیٹھی دی, اوتھے چلا جا. ہو سکتا نا گھر کو ماں جی اجازت نہ ہوئے. فرمایا جاؤ تے تمہاری ماں گھر میں, تمہارا حج تو تمہارے گھر میں ہے. وہ کہندے نے میں اتھوں واپس آ گیا, میں کہا میں ماں نو راضی کر لوں پھر جاواں گا. مسئلہ بھی ہے کہ حج نفل اگر ہے تو ماں اگر اجازت نہیں دیتی تو نفلی حج نہیں کرنا. غوث اعظم رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں ادھر نفل پڑھنے ہونا نفلی عبادت, ادھر والدین دی فرما برداری, تجد وقت آ گیا, ماں جڑی ہے بیمار ہے یا کچھ بھی تجد چھڈ دے, اے فرضی فرضاں دے سامنے نفل, اسی نفلاں وال دوڑنے ہاں, فرض کہندے خیر ہے. میں کہنا مدینے بھی جان دی لوڑ نہیں اگر ماں پیو ناراض ہیں. اگر ماں باپ ناراض ہیں تو جب تم مدینے جاؤ گے تو مدینے والا خوش ہوگا کہ اس کی ماں بھی خوش ہے. حضرت ابن عمر, ترمذی شریف دی حدیث ہے, عبداللہ ابن عمر جڑے نے انہاں دی بیوی سی جڑی انہاں نو پسند سی, حضرت عمر نو پسند نہیں سی رضی اللہ عنہ. انہاں کیا پترا انہوں طلاق دے چھڑ, انہاں کہا جی کوئی ایسی شرعی کو گل نہیں, لہذا میں طلاق کیوں دیاں. خیال آیا میں کہ نبی پاک نو پوچھ لواں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم دی بارگاہ جی کے کہنے لگے میرے ابا جی کہندے نے کہ طلاق دے چھنا جدوں کوئی ابو جی گل نہیں, کیا تیرا باپ کی کہندا ہے؟ اجی حضرت عمر یہ فرماتے ہیں طلاق دے دو. کیا طلاق دے دے جا کے, تیرا پیو ناراض ہے, تو بڈھی راضی کردہ پھر نہ اور مل جائے گی, پیو نہیں ہو ملدا, روز ملدا ہی نہیں بلکہ ہوندا ہی اکو واری, تو آپ نے طلاق دے دی. کہا کہ ماں باپ جو ہیں جنت میں جانے کا بہترین ذریعہ ہیں, دروازہ ہیں,
اگر دروازہ ہی تمہیں نہ ملا تو بیوی کو راضی کر لو. پھر انہاں یہ کہنتے تھے باپ دے کہنتے طلاق دے چڑی. یہ ہے نا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسماعیل علیہ السلام گھر نہیں سن تو جس لیے آئے تو گھر نو ملی انہوں نہیں سی پتا بابا کون ہے. تو کوئی گل بات ہوئی تو جاندیاں کہنے لگی بزرگوں کوئی پیغام کہنے لگے اسماعیل آئے گا نا انہوں کہیں ایسا دا بندہ ایک آیا سی تو کہندا سی چوکھٹ بدل لے. وہ آئے کہنے لگے اس طرح کا بزرگ آیا سی یہ ہے وہ ہے تو انہیں کہ چوکھٹ بدل لا. کہنے لگے تینوں طلاق ہی. وہ یہ کہہ گئی مینوں جا نس میرا باپ جڑا ہے انہیں کہہ دیتا میں نہیں رکھنا تینوں. دوبارہ آئے انہیں جناب انہوں نے سر دیکھو نا اتنے مکے تھی جاؤ ہوں بھی کتنے پر توڑو توڑ کے انہیں جناب انہیں بڑا ہاتھ پیر تو آئے کہنے لگے کہ کہہ چھڑی اسماعیل نو کہ یہ چوکھٹ قائم رکھ. پائے انہیں کیا کہ وہ میرے باپ تھے ابراہیم اور تیری وہ سفارش کر گئے. کدے تو لوگ ماں باپ نو پوچھ کے بڈیاں ہون بیوی نو پوچھی دا جی ابے نو ذرا کوئی دے دیئے کچھ کہ سویرے ناشتہ کہ نہیں ہو کے رہن دے ابے نو بچے بھیجنے نے سکول کہ توں ابے نے مگر پیا دیں لے ابا گھر کڑتا رہندا ہے. اللہ فرماتا ولا تن ہر ہوما انہیں اکیلا نہیں چھوڑنا. انہیں تو کول بیٹھ کے بندہ دل جوئی کرے پوتریا دو تریا نو کول بٹھائے انہوں کہن گے ابا پرانے بندہ پتہ نہیں کیڑی تہذیب نو کیڑی زبان سکھا دے اسی تینوں اردو تے انگریزی مساں سکھائیے. ابے کول بہیں گا تو پھر کم خراب ہو گیا. لیکن اللہ فرماتے لا تنہرہما اکیلے نہیں انہیں چھوڑنا. چنانچہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بے شمار احادیث واقعات بھی ہیں. تو میں نے نظام الدین اولیاء کا واقعہ سنایا. پھر ایک صحابی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں کہ مینو جہاد میں جانا چاہنا. نبی پاک نے فرمایا کہ جہاد پہ جانا چاہنا تو لیکن اے دس کہ تیری ماں کہاں رہے. اور عمرے کا اور حج کا ثواب مل جائے تو گویا جہاد میں بھی جانا ہے تو پہلے ماں کو راضی کر لو باپ کو راضی کر لو پھر جہاں جانا ہے جہاں بھی جانا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث پاک ہے. حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا. آپ فرماتے ہیں کہ میں نے جنت میں جب میں گیا تو وہاں ایک کوئی قرآن پڑھنے کی آواز آ رہی تھی. قرآن اتھے ہی سکھ لو تاکہ اتھے جے آندہ ہی نہ ہوئے گا تے ایتھے قرآن آوے گا تگے پڑھو گے نا. یہاں قرآن پڑھ لو ایک تو یہ جنتیوں کی زبان ہے ایک قرآن کی زبان ہے میرے نبی کی زبان ہے. جب وہاں پہنچو گے سارے سوال جواب اسی میں ہونے. کہتے میں نے دیکھا اور پوچھا کہ یہ قرآن کون پڑھ رہا ہے تو حدیث میں ہے کہ آپ فرمایا کہ یہ حارثہ بن نعمان ہے نا جو اس کی آواز تھی. انہوں پوچھا توں دس کی کم کرنا میں ایڈے چنگے پیا. کہنے لگا میں تے اپنے ماں نو راضی کیتا دا جی. اگر ماں راضی ہو جائے گی تو جنت میں جا کے قرآن پڑھنے کا موقع مل جائے گا. ماں ناراض ہوگی تو قرآن پڑھنے کا موقع کی جنت ہی نہیں جانا تے ماں اتھے کی قرآن کنے پڑھنا ہے. تو اس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے. اور ایک صحابی امیر تھا. اب وہ عمر ابن عمر اس کا نام ہے. انہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم جی بارگاہ جی پوچھا جناب میرے کو پیسہ بڑا خرچ کتنے کرا کوئی نظر ہی نہیں خرچ. اللہ بڑا جگہ نیڑے ہوں نے لیکن چراغ تلے اندھیرا سی پرا پرا بہن اس محلے نا ہسپتال بنا دئیے. اتنے ایک یتیم خانہ ہے. کنے یتیم خانے تے گھر نیڑے نیڑے. یسألونک ماذا ینفقون. انہیں پوچھا جبریل آ گئے. عرض کیا فرما دیجئے اے محبوب آپ سے لوگ پوچھتے ہیں کہ کتنے خرچ کریے. قل ما انفقتم من خیر فللوالدین والاقربین والیتاما والمساکین. ماں باپ پر خرچ کر ماں باپ کے رشتہ داروں پر خرچ کر بچ جائے گا تو پھر یتیم مسکین جو ہے وہ دیکھے جائے گا. چاچے دے کو خرچ کر دے دعائی خدا دی کو نہیں جکر. ماسیاں ول شاید کوئی تھوڑا جا رجحان ہوئے. پوفیاں ول کوئی خرچ نہیں کرنا. نبی پاک نے فرمایا اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ دولت مند بنا دے تمہاری عمر بڑھا دے تو فل یسل رحمہ رح. تم اپنا رشتہ داروں کے ساتھ سلوک اچھا کرو چاچے نال سلوک اچھا کرو. یہ ہیں خونی رشتے. ماں کے جو سہیلی ہیں اس سے اچھے تعلقات باپ کے دوست سے اچھے تعلقات
قافلہ ایک جا رہا تھا جہاد کے لیے، عبداللہ عمر جا رہے ہیں، خچر پر سوار ہیں، اگو ایک کافر آ گیا، تھلے اتر کے بہ کے عہدہ احترام کر کے، کسی نے کیا کافر ہے کیا، مینوں تے انہا پتہ ہے میرے نبی نے فرمایا تھا کہ باپ کا کوئی دوست ہو احترام کرو، یہ کافر صحیح لیکن یہ میرے باپ کا کبھی دور جاہلیت میں دوست تھا، اس لیے میں نے تو حدیث پر عمل کیا۔ اسی طرح ماں کی، فرمایا کہ ماسی جو ہے نا یہ ماں کے برابر ہے، چاچا پیو دے برابر ہے، یہ سارے رشتے اگر اچھے ہوں نا، ماں باپ راضی ہو جائے، چاچا چاچیاں ماسیاں، یہ گھر وچ ہی جنت بن جاندی ہے۔ لیکن ساری لڑائی تے انہاں دی ہے، بندہ کہندا میرے بھرا دا مکان وڈا ہے تے برداشت تو باہر ہے، باقی کسی دا مرضی پیا ہوے ایدی کوٹھی نہیں ہونی چاہیے۔ اللہ فرماندا باقی تینوں مار چھڈ دوں تے ایدی ہونی چاہیے کوٹھی۔ اگر اس کے پاس کو اللہ تعالیٰ کا فضل ہو گیا ہے تو پھر تو دعا کر، اے اللہ اس پر بھی قائم رکھ اور مجھے بھی عطا کر۔ چنانچہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں فللوالدین والاقربین، اپنے ماں باپ، پھر عزیز و اقارب، والیتاما والمساکین۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ نوافل جو ہیں اگر چھوڑنا بھی پڑے تو والدین کی فرما برداری کر لو، تو نوافل چھوڑ دو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اب تھوڑا سا غور کریں، یہ ماں باپ ہیں، ماں باپ جو ہیں اگر نوافل چھوڑ دیے جائیں اور ماں باپ کی خدمت کر لی جائے تو ان نفلوں سے یہ بہتر ہے کہ تم نے جو کچھ کیا ہے۔ ماں باپ نے گناہگار ہوتے ہیں۔ یہ ایک اور ذہن میں رکھیں کہ ماں باپ کی فرما برداری اس لیے نہیں کرنی کہ یہ نیک ہے، ماں باپ کی ماں باپ ہونے کی حیثیت سے بدماش بھی ہو گئے۔ یہ نہیں کہ جی میرا پیو چونکہ نماز ہی نہیں لہذا ان کو سننا ہو جان دو چار، یہ ماں باپ بحیثیت ماں باپ کے ہیں گناہگار۔ مسئلہ تو یہ ہے کہ اگر ماں باپ اندھے ہوں اور بت کی پوجا کریں، اللہ کا دشمن ہے بت، ان کو وہاں آپ لے تو نہ جائیں لیکن انہیں واپس لے آئیں، کہیں انہیں کوئی ٹھوکر لگ کے گر نہ جائیں، حالانکہ پٹھا کام کر کے آ رہے ہیں، اللہ کے خلاف جا رہا۔ فرمایا کہ تمہارے ماں باپ ہیں۔ امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے عالم ہیں، اپنے دور میں ہی مشہور تھے۔ انہاں دی والدہ کہنی سی نعمان میں مسئلہ ایک پوچھنا ہے، کہ پوچھو، کہندی تیرے کو نہیں پوچھنا، میں وہ فلانا بزرگ ہے نا، میں اتنے جانتی رہی ہوں تو میں اس مولوی ہوں کو پوچھنا مسئلہ، انہیں کدے نہیں کیا کہ میرے تو ود مولوی کیڑا ہے۔ فرماتے ہیں کہ میری ماں نے مجھ سے کبھی مسئلہ نہیں پوچھا، کہ میں فلانے تھا، پھر کہ سن میں یہ اہتمام کرنا سا کہ تسی جانا نہیں کلیا، سواری شواری تیار کر کے میں نال انہوں لے جانا، تو اتنے میں جانا تو وہ بزرگ نٹ کھلونا مینوں ویکھتے، انہیں کہنا جناب تسی کتے، انہیں کہنا میری والدہ جی مسئلہ پوچھنا ہی حضرت تڈے ہوں، کہ میری ماں چونکہ تیرے کو اطمینان ہے لہٰذا تو مسئلہ نہیں دس، کہتے نا میں اپنی ماں نو اوتھے مسئلے پوچھنے واسطے جتھے میری ماں گن سی لے جانے سے، یہ ماں کے احترام کے لیے، ورنہ مسئلے تو گھر میں تھے ان کے۔ اور ماں کی قبر کی طرف تو وہ پاؤں کر کے نہیں سوتے ہیں، اور فرماتے ہیں جب تک میرا استاد زندہ رہا ہے اس کے گھر جو ہے ادھر میں نے پاؤں کر کے کبھی نہیں سویا۔ امام جعفر صادق استاد تھے، تو پھر ایویں تو نہیں نا انہوں نے لوگوں کا مقام جناب 1400 سال ہو گیا تو انہوں نے نام ایویں تو نہیں، کوئی گل ایسی نہ۔ بہرحال اب ادھر آئیں آپ، ماں باپ کے لیے نفل چھوڑ دینے فرض نہیں، اگر آپ نفل پڑھ رہے ہیں ماں نے بلایا ہے اس کو پتا نہیں ہے، اب چھوڑ دیں نفل۔ جریج علیہ السلام بنی اسرائیل کے بعض کہتے ہیں بزرگ تھے، بعض نے کہا کوئی نبیوں میں سے تھے، وہ پہ نماز پڑھتے سن، پہ نفل نماز پڑھتے سن، ماں نے باہروں آواز دیتی، ماں نو پتا نہیں سی، بڑا مشہور واقعہ حدیثاں چ، ماں کو غصے والی ہونی ہے، ماں نے ایک واری دو واری تین واری وہ پہ انہوں کا خیال سی کوئی نماز پڑھ کے بعد انہیں اتنے بد دعا دیتی کہ یا اللہ انہوں کسی پیڑی عورت کے چکر چ پا دوں، مصیبت پی جائے۔ وہ باہر نکلے ایک اور اسرن دی عورت سے، انہیں کہا جی آ منڈا ادا جی، چل آ، لوگوں نے کہا بڑا پرہیزگار بنی پھرنا ہے، بڑیاں عابد ظاہر، یعنی اتنا نیک ہونے کے باوجود ماں کی بد دعا جو ہے وہ نہیں ٹلتی۔ اللہ فرماتا میرے نہیں پتا، میں دیکھنا ہے دی ماں نے کیا گل کہی۔
وہ تو الگ بات ہے کہ اسی عورت کے اسی بچے نے پھر گواہی دے دی تھی کہ یہ تو بڑا پارسا ہے، اور دو چار جو دنیا میں بچے بولے ہیں ان میں ایک یہ ہے، عیسیٰ علیہ السلام ہے، یوسف علیہ السلام کی گواہی دینے والا، اور ایک اور ہے۔ چنانچہ حضور علیہ السلام والسلام اور ماں باپ، وہ بھی باپ ہیں، حضور بھی باپ ہیں، آپ کا اپنا باپ بھی، آپ کے اپنے والدین اگر نفل پڑھ رہے ہوں ان کو پتہ نہ ہو کہ وہ نفل پڑھ رہا ہے، وہ بلائیں تو نماز توڑ دیں، کوئی گناہ نہیں، فرض ہوں تو پھر نہیں۔ لیکن نبی کی شان یہ ہے کہ آپ فرض پڑھ رہے ہیں اور نبی پاک بلائیں، فرض چھوڑ کے ادھر جانا ہے، اس لیے کہ نبی کے بلانے پر نہ آنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے بلایا ہے اور تم آئے نہیں ہو۔ جب اللہ نے بلایا ہے نماز شماز سب چھوڑ کر جو چلے جاؤ اور اللہ اللہ کے رسول کی طرف چلے جاؤ۔ اور یہ صحابہ کرام دو ہیں، غالباً ایک سعید ہیں ایک عبی ابن کعب، دونوں کے ساتھ یہ واقعہ ہو گیا کہ وہ نماز پڑھ رہے تھے تو باہر سے نبی پاک نے بلایا۔ اب یہ ہے کہ نبی پاک کو ہو سکتا ہے کہ پتہ نہ ہو نماز پڑھ رہا، یہ نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بلایا انہیں جلدی جلدی کیا کہ میں نماز پڑھ لواں تو میں جاننا ماں، ذرا لیٹ ہو گیا۔ جب حضور کی بارگاہ میں پہنچا تو نبی پاک نے فرمایا میں نے تمہیں بلایا تھا، انہیں کہ حضرت میں پہ نماز پڑھنا تھا، میں تم نے قرآن نہیں پڑھا۔ یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم۔ اللہ فرماتا ہے جب تمہیں اے ایمان والو اللہ اور اس کا رسول تمہیں بلاؤ تو فوراً آؤ۔ استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم، تمہیں اس طرح زندگی بخشے گا۔ کیا اگر تم بہترین زندگی چاہتے ہو، ایک حیات بہتر چاہتے ہو، تو اللہ اللہ کے رسول جب بلائے فوراً دوڑتے آؤ۔ جاؤ ساری اس آیت کے تحت جا کر دیکھو قرآن کے اندر اس کا شان نزول یہی، فرمایا کہ جب تمہیں اللہ اللہ کا رسول بلائے تو فوراً آؤ۔ ایک بندہ نماز پڑھ رہا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم باروں بلا دینے پہ نماز چھڑ کے اے ادھر چلا جائے گا تو نماز ہی جے ہے، کسے پلے کھچنا رہنا، قبلہ رخ ہونا شرط ہے۔ جب نبی ادھر ہے، ادھر آپ جائیں گے تو قبلہ ادھر ہو جائے گا، آپ نماز کے اندر ہیں۔ نبی نے فرمایا فلاں جا کر سودا لے آ، یہ سودا لے کر آیا نماز ہو جائے گی۔ نبی فرماتا ہے فلاں جگہ چلا جا، جا کر بات کرے گا، جائے گا آئے گا نماز ہوگی۔ ویسے نماز کے اندر ادھر رخ کر لے نماز ٹوٹ جائے گی، ایک سے بات کر لے نماز ٹوٹ جائے گی، السلام علیکم کا جواب دے نماز ٹوٹ جائے گی، لیکن جب نبی بلائے گا تو پھر نماز نہیں ٹوٹے گی۔ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے جب میں بلاؤں اور میرا نبی بلائے، گویا نبی کا بلانا جو ہے اللہ کا بلانا۔ اب دیکھیے ماں باپ کا تو اتنا درجہ اسلام نے رکھا ہے، میں تو ملج ویکھنا کئی ماما منڈے ٹگا نہیں دیندے، منگنیاں پھر دیا میں جان نہ ماں تو منڈے آکڑ چودھری صاحب جو چنگے تگڑے تگڑے نے اٹے کٹے، تو اڈا اٹا کٹا دا کی بننا جی، ماں تیری اگر منگدی پھر دی یا ماں اگر راضی نہیں ہے تو توں کنوں پھرنا آکڑیا، پھر فرشتہ وہدا پہ کہہ پتر آکڑ لے، زمین کہ آکڑ کے چلنا نہ آنا نہ اتنے تینوں کر لاں گی سیدھا۔ جس نے تجھے بچانا ہے اس ادھر تو جا نہیں رہا ہے۔ سب سے آسان طریقہ اللہ اللہ کے رسول کو منانے کا والدین کو منانا ہے، بعد میں سارا کچھ ہوگا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ کا واقعہ ہے نا، علقمہ نام ہے صحابی کا بڑا مشہور ہے، اس وہ کلمہ اس کی زبان پر جاری نہیں ہو رہا، اسرائیل پر آنکھ کھلوتا ہے، کہنا میں جان نہیں کڑنی۔ نبی علیہ السلام کو جب پتہ چلا تشریف لے گئے، ماں سے کہا، پوچھا اس کا کون ہے، ماں ہے، ماں سے کہا کہ اس کو تم معاف کر دو، انہوں نے کہا میں نہیں معاف کرنا، مینوں پتا ہے مینوں جن میری نونڈ آنکھیں لگ کے نکی کہ میرے نال کیتا، یہ سب گھر کے مسئلے ہیں، یہ مینوں پتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے اس کو معاف کر دو ورنہ اس کی جان نہیں نکلی، جی نہ نکلے میں کی کراں، کیونکہ ہورے کڈی تنگ سی ہو نوں اتھو۔ حضور علیہ السلام نے بلال سے فرمایا کہ اکٹھی کر لو ذرا وہ لکڑیاں، جلاؤ اس کو اوپر تاکہ جل جائے مرے جلدی جلدی ختم ہو۔ آخر ماں تھی اس نے کہا جاؤ میں نے معاف کر دیا۔
نبی پاک فرمائے جاؤ جا کر دیکھو اس کی زبان پر کلمہ جاری ہو گیا نہیں، کہا کلمہ جاری ہو گیا، ٹھیک ہو گیا معاملہ. تو نبی پاک کے پیچھے نمازیں پڑھنے والا، ماں نے یہ حدیث میں ہے فرمایا تھا کہ یہ راتوں کو تہجد بڑے پڑھتا ہے، نفل بڑے پڑھتا ہے، روزے رکھتا ہے، سب کچھ، لیکن مجھ سے اچھا نہیں. نہ اس کے روزے کام آئیں گے، نہ نبی پاک کے پیچھے نماز پڑھنا اس کے کام آئے گا. کوئی نبی کا ہی حکم ہے نا، دراصل یہ نبی پاک کے حکم کی نافرمانی ہے. آخری ایک واقعہ سنا کے بعد ختم کرتے ہیں. اویس قرنی، یہ صحابی نہیں ہیں لیکن بعض معاملات میں صحابہ رش کرتے ہیں کہ ہمارا یہ مقام. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر میں آئے، انہوں نے حج نہیں کیا حالانکہ دور نہیں رہتے تھے، ماں بوڑھی تھی اور ماں کہتی تھی تم نے میرے پاس رہنا ہے ہر وقت. تو حج کے لیے لوگوں کے قافلے جا رہے ہیں، دل بھی چاہتا ہے لیکن اللہ اللہ کے رسول کا حکم ہے کہ ماں کی حکم کی تعمیل کرنی ہے، حج نہیں کیا. لیکن حاجیوں سے تو کروڑ درجہ وہ بہتر ہے، حاجی کیا ہے ان کے سامنے. اور اس آدمی نے ماں کا احترام کرتے ہوئے نبی پاک کی زیارت بھی نہیں کی، موقع بڑے ملے. دل میں خیال آیا کہ مدینے جا کے میں اپنے نبی کو دیکھ لوں، تو ماں نے کہا کہاں جا رہے ہو؟ میں مدینہ شریف جا رہا ہوں. مسلمان تھی وہ بھی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، کہا جلدی آنا. جب یہ گئے تو اتفاق سے حضور اکرم علیہ السلام گھر میں نہیں ہیں. دروازہ کھٹکھٹایا، عائشہ صدیقہ ملی، پوچھا، انہوں نے کہا کہ حضور تو کہیں کام کی غرض سے گئے ہیں، ذرا لیٹ آئیں گے. کہا اچھا، میں یمن سے آیا تھا تو میرا انہیں سلام کہہ دیں، میں جا رہا ہوں واپس. اب وہ حیران تھیں کہ یہ ملنے کے لیے آیا ہے تو بغیر ملنے ہی جا رہا ہے، لوگ تو یہاں ترستے ہیں ملنے کے لیے. حضور تشریف لے آئے تو انہوں نے کہا آج ایک عجیب آدمی آیا تھا کہ آپ سے ملنے بھی آیا، یمن سے کہتا آیا ہوں، اور پھر وہ چلا گیا. مسکرا کے فرمایا اس کی حالت، کہا اس طرح کے کپڑے، کہا وہ اویس ہے، قرن کا رہنے والا ہے، اور وہ اس لیے نہیں ٹھہرا ہے کہ اس کی ماں بوڑھی ہے، اپنی ماں کے احترام کے لیے واپس چلا گیا ہے. حالانکہ صحابی کا درجہ کتنا ہے، اس سے اس کا وہ مقام اللہ تعالیٰ کے اللہ کے رسول کی نظر میں ہے. پھر نبی علیہ السلام نے صحابہ کرام سے فرمایا اے عمر اور اے علی، یہ میری چادر لو اور اویس قرنی کو جا کر دینا. اویس قرنی نے جا کے دے دیجیے، اور اویس سے کہنا میرا سلام کہنا، اور پھر اویس سے کہنا کہ یہ چادر لے کے قبول کر لے میرا تحفہ اور میری امت کے لیے دعائیں کرے. اور جب وہ دعا کرے گا تو قبیلہ بنی کلب ہے غالباً، بہت زیادہ ان کی بھیڑ بکریاں تھیں، اس قبیلے کی جتنے وہ بال ہیں نا بھیڑ بکریوں پر، اللہ میری امت میں سے اتنوں کو بخش دے گا. اس آدمی نے کیا کیا ہے کہ نبی پاک فرماتے اس سے بخشش کرواؤ میری امت کی، ماں راضی کر لی تھی اس نے. عمر فاروق جب ان کا دور آیا، خلیفہ وقت بنے، علی شیر خدا سے کہا کہ چلو وہ تلاش کرتے ہیں. وہ پھر تلاش کرنے کے لیے گئے تو یہ حاکم وقت ہے نا، لوکاں نے سمجھا جڑا دیکھو نا حاکم وقت آبد کسے بڑے اہم بندے نو ملنا آیا ہونا. انہیں کہا جی اویس ہے کوئی تھے. انہیں کہا اتنے کوئی اسناد ایڈا اہم بندہ ہے ہی کوئی نہیں. انہوں نے کہا نہیں، نبی پاک نے فرمایا تھا لیکن پھر بھی کوئی. کسی نے کہا ایک اس نام کا بندہ ہے جی، وہ جی بڈھی جی ماں تے وہ بکریاں شکریاں چرانا تو باہر ہی ہوں کدھر ادھر پیلیاں شیلیاں چ گئے تے وہ بندہ اللہ دا لاٹھی وڈی جی پھڑی دی پیڑے جے کپڑے پائے دے تے بکریاں دے پیچھے سی، دوروں ویکھیا انہاں کہ اس بندے دی کی شان ہے کہ نبی پاک نے انہوں سلام بھیجا جی. ادھر تو پوری کائنات جو ہے وہ ترس رہی ہے، اور کوئی کھڑے ہو کر، کوئی بیٹھ کر، کوئی لیٹ کر، کوئی نماز کے اندر پڑھ رہا ہے کہ سلام علیک ایھا النبی اللہم صلی علی محمد. اللہ فرماتا ہے کہ میں اپنے نبی پر درود بھیجتا ہوں، میرے فرشتے بھی بھیجتے ہیں. حکم دے دیا کہ قیامت تک آنے والے مسلمانوں تم سب نے درود سلام بھیجنا ہے، اور ادھر میرا نبی جو ہے وہ ان کی طرف سلام بھیج رہا ہے کہ اے عمر اے علی جا کر انہیں کہو السلام علیکم و رحمۃ اللہ. ان کو دیکھا تو پوچھا کہ ماں اسمو کا آپ کا نام کیا ہے؟ انہیں ویکھیا نا انہیں کیا عبداللہ. اب یہ بھی سمجھدار تھے، عبداللہ کا معنی اللہ کا بندہ. کہا ٹھیک ہے جی اللہ کے تو سب بندے ہیں لیکن آپ کی والدین نے کون سا نام رکھا تھا؟ کہا اویس کہتے ہیں.
تم کون ہو؟ کہا میں عمر. اچھا امیر المومنین ہوں. تمہارا نام علی, نبی پاک کے داماد ہو تم. آپ تو سسر ہیں, یہ داماد ہیں. آپ لوگوں کے تو بڑے شان, بڑا مقام, میں تو کمزور سا آدمی ہوں, تو آپ کیسے آئے ہیں؟ کہا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سلام بھیجا ہے اور یہ ایک چادر دی ہے کہ تحفہ یہ قبول کر لے. اب یہ اس آدمی کے جذبات پر دیکھیں, اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. حضور علیہ السلام کی وہ چادر کو وہ چوم رہا ہے, آنکھوں کو لگا رہا ہے. عرض کیا کہ آقا دو جہاں نے فرمایا تھا کہ اے اویس تم یہ چادر اوڑھ کر میری گنہ گار امت کے لیے دعائیں کرنا. آنکھوں سے مزید آنسو جاری ہو گئے کہ میری کیا حیثیت ہے کہ میرے نبی کے ہوتے ہوئے, آپ لوگوں کے ہوتے ہوئے, جو صحابہ کرام ہیں, میں کیا کروں؟ لیکن چونکہ میرے نبی کا حکم ہے اس لیے میں تعمیل کرتا ہوں. چادر اوڑھ کر دعا کی کہ اے اللہ, محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق میں عرض کر رہا ہوں کہ ان کی امت جو ہے اسے بخش دینا. پوچھا کہ آپ, اے عمر, اے علی, آپ دونوں جنگ احد میں تھے؟ جی ہم تو تھے. اچھا آپ وہاں موجود تھے؟ میں نے سنا تھا کہ میرے نبی کا کوئی دانت ٹوٹ گیا ہے. تم لوگوں کے دانت صحیح ہیں؟ کہا ہمارے صحیح ہیں. اب یہ اس کا اپنا ایک مقام ہے. کہا میں نے بھی سنا کہ میرے نبی کا دانت ٹوٹ گیا, خیال آیا کہ شاید یہ ہو, اور میرے نبی کا تو دانت ٹوٹ جائے اور میرا صحیح ہو, یہ نہیں ہو سکتا. میں نے وہ توڑ دیا. پھر میرے خیال آیا شاید ادھر والا ہو, میں نے وہ توڑ دیا. اس طرح اندازہ کرتے کرتے کہ میں نے سارے دانت توڑ دیے کہ میرے نبی کا دانت ٹوٹ جائے اور اے اویس تیرے دانت سلامت رہیں, میں نے تو سنت نبوی ادا کرتے سارے دانت نکال دیے. یہ بڑے اوکھے کام نے, ایویں تو نہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری کائنات ایک بندہ لبیا کہا جی دعا کرنا. غلطی ایسی نا, اے اللہ کے محبوب اویس کا کیوں اتنا مقام ہے؟ کہا اس نے اپنی ماں کو راضی کر لیا. اویس کی ماں راضی ہو گئی, اللہ کا رسول راضی ہو گیا, اللہ راضی ہو گیا. تو اپنے اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھ لیجئے, آج ساری ٹینشنیں, آج ساری مصیبتیں اس لیے ہیں ہم نے اپنے گھر بار جو ہے اسے تباہ کر لیا. والدین اولاد سے ناراض ہیں, رشتہ دار سے لڑ رہا ہے. آقا دو جہاں نے فرمایا سکون قلب اگر لینا ہے تو گھر سے شروع کر لو. قو انفسکم و اہلیکم نارا, اپنے آپ کو, گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچا لو. ماں باپ کو راضی کر لو گے, اللہ راضی ہو جائے گا. ادا کی تھی سنت کیویں یار والی, ادا کیتی سنت کیویں یار والی, اویس عشق دے بادشاہ کولوں پوچھو. تو یہ وہ لوگ تھے جو ہمارے ہیرو تھے, یہ تھے ہمارے ہیرو. آج تو بہرحال ٹی وی دیکھیں تو آپ کے ہیرو اور ہی ہیں, سارے یہ جتنے بھی ہیرو ہیں آپ کے سامنے ہیں وہ. تو اللہ تعالیٰ جل شانہ کا ارشاد ہے کہ یہ 10 احکام میں نے یہودیوں کے دیے تھے اور تمہیں بھی دیے ہیں. ان میں ایک حکم جو تھا یہ تھا والدین کا احترام. اگر فوت ہو گئے ہیں تو کتنی خوبصورت کسی نے یہ دعا سجیسٹ کی ہے نماز کے اندر. یہ نہیں کہ نماز کے رب جل نہیں پڑھنی چاہیے. آج کل وہ ریڈیو پر میں 8ویں دن ہوتا ہے دین سیکھے, اس پہ نماز سے متعلق کیا پڑھنا ہے یہ وہ. تو کوئی دعا پڑھ لیں, ربنا آتنا فی الدنیا پڑھ لیں, یا قرآن کی دعائیں ہیں یا نبی پاک کی دعائیں جو ہیں وہ پڑھ لیں, کوئی پڑھ لیں. لیکن جس کسی نے یہ دعا پہلے سجیسٹ کی تھی بڑی خوبصورت ہے کہ ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب, بڑی جامع, یا اللہ مجھے بخش دے, میرے والدین کو معاف کر دے, ساری امت مسلمہ کو معاف کر دے. یہ دعا جو اب اگر فوت ہو جائیں تو پھر کیا کرنا ہے؟ ضروری نہیں کہ ابا جان کو چنگئی ہو. نبی علیہ السلام فرماتے ہیں جب کوئی مر گیا اس کے اعمال منقطع ہو گئے, نماز نہیں پڑھے گا, روزہ نہیں رکھے گا, کچھ نہیں کرے گا, لیکن اگر وہ کوئی اچھا کام کر گیا, مسجد میں پیسے لگا گیا, مسجد تب تک رہے گی, کام بنتا رہے گا اس کا, مدرسہ بنا گیا, ہاسپٹل, جو بھی کوئی ایسا. اور ایک یہ ہے اگر اچھی اولاد چھوڑ گیا. اب یہ آپ کے جن کے والدین فوت ہو گئے ہیں انہیں بچانے کے لیے آپ کے پاس نسخہ ہے. انہوں نے تو پتہ نہیں کیا کیا اولاد کے لیے,
ایک ہی نسخہ ہے. حضور فرماتے ہیں اگر اولاد نیک عمل کرے گی تو یہ بھی ان کے کھاتے میں لکھے جائیں گے, جتنی برائی کریں گے ان کے کھاتے میں مزید لکھی جائے گی, مزید جہنم میں دھکیلے جائیں گے. لہذا جو زندہ ہیں اپنے والدین کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں تو یہ نہیں صرف بیٹھ کے آپ قرآن پڑھ لیں, یہ الگ, یہ بھی ہے. جو بھی نیک کام ہو سکتا ہے ان کے نام پر خرچ کرے, ختم کی شکل ہو یا ایصال ثواب کی, جو بھی ہے, مساجد ہوں وہاں خرچ کریں, اللہ کے نیک بندوں پر خرچ کریں, غریب مساکین پر, اور ان کے رشتہ داروں کو راضی کر لیں. مسئلہ یہ ہے کہ والدین کی دشمنی بھی ہوتی ہے نا بعض سے, جن کو والدین پسند نہیں کرتے تھے ان سے بھی میل جول زیادہ نہیں بڑھانا. جنہیں باپ سے روز لڑائی ہے, تمہارے باپ کو تنگ کر رہا ہے, تو فقہا نے کہا کہ اگر ان سے بھی تعلقات کم ہی رکھے, اور جن سے اچھے تعلقات تھے ان سے اچھے تعلقات قائم رکھے, کہ تمہارا باپ وہاں راضی ہوگا کہ میرے یار نال اچھے تعلقات نہیں, ماں وہاں راضی ہوگی کہ میری بہن کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں, میری ایک سہیلی کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں. اس طرح اللہ تعالیٰ جل شانہ نے قرآن مجید میں فرما دیا کہ خرچ کرنا ہے تو سب سے پہلے فللوالدین والاقربین. چل چل نبی دے در تے چل نبی دے در تے ویکھی نظارے نور دے قدماں دے وچ حضور دے بن جانی تیری گل. چل نبی دے در تے چل نبی دے در تے. اور مکتا قابل غور ہے کہ دکھیا بھی در تے جاوے دوری نہ وارا کھاوے, سونا جے کرم کماوے اوتھے ہی موت آوے, اکھیاں چوں اتھرو چلے چلے سونے دے ولے, پوری امید ہونی ناصر دی عید ہونی, ناصر دی عید ہونی اج نہیں تے یارو کل. چل نبی دے در تے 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 چل نبی دے در تے. مٹے رنج و غم آزما کر تو دیکھو ذرا ذکر ان کا سنا کر تو دیکھو, خدا بھی تمہاری یقیناً سنے گا, ذرا ان کی محفل سجا کر تو دیکھو. یہ کیوں کہتے ہیں, جو کچھ مٹے رنج و غم آزما کر تو دیکھو, ذرا ذکر ان کا سنا کر تو دیکھو, خدا بھی تمہاری یقیناً سنے گا, ذرا ان کی محفل سجا کر تو دیکھو. یہ کیوں کہتے ہیں ہم مدینہ مدینہ, ذرا تم مدینے میں جا کر تو دیکھو, ایتھے دل نہیں لگدا یار چلیے شہر مدینے نو, ایتھے دل نہیں لگدا ذرا سوگ نہ بلند وانا, ایتھے دل نہیں لگدا یار چلیے شہر مدینے نو, ایتھے دل نہیں لگدا کریے روزے دا دیدار, کریے روزے دا دیدار چلیے شہر مدینے نو, ایتھے دل نہیں لگدا یار چلیے شہر مدینے نو, ایتھے دل نہیں لگدا سونے سونے کپڑے پا کے مانگ سجا کے سرما پا کے نال کر کے ہار شنگار چلیے شہر مدینے.
نہیں لگدا یار چلیے شہر مدینے نو سونا مٹھڑا مدنی منائیے دل دیا ساریاں ریجاں لائیے دے قدماں تو جد وار چلیے شہر مدینے نو ایتھے دل نہیں لگدا یار چلیے شہر مدینے نو ایتھے دل نہیں لگدا دردی جے سرکار بلاون روزے دا دیدار کراون کریے شکر خدا دا یار چلیے شہر دل نہیں لگدا یار چلیے نو ایتھے دل نہیں لگدا یار چلیے دل نبی دے نظارے کولو رجدا ہی نہیں دل نبی دے نظارے کولو رجدا ہی نہیں دل نبی دے نظارے سونا ایہو جیا جگ وچ لبدا ہی نہیں سونا ایہو جیا جگ وچ لبدا ہی نہیں سونا ایہو جیا جگ وچ سونے نبی دی زبان ساڈے واسطے قرآن سونے نبی دی زبان کسے ہور دا بیان چنگا لگدا ہی نہیں کسے ہور دا بیان اور کیا آپ اے خدا کیا آپ اے خدا جبریل توں جان کیا آپ اے خدا جبریل توں جا او جا کے سونے نو لیا عرش سجدہ ہی نہیں جا کے سونے نو لیا عرش سجدہ ہی نہیں جا کے سونے نو لیا عرش سجدہ ہی نہیں جا کے سونے نو لیا عرش سجدہ ہی نہیں دونوں ملے نے پیارے پردے کھل گئے نے سارے دونوں ملے نے پیارے پردے کھل گئے نے سارے بیٹھے کر دے نظارے کوئی رجدا ہی نہیں بیٹھے کر دے نظارے کوئی